अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताबीरनामा में खुश आमदीद। ख्वाब में बारिश देखना। ख्वाब में बारिश देखने की बहुत सी सूरतें हैं। ख्वाब में बारिश वक्त पर देखना, ख्वाब में बारिश बेवक्त देखना, ख्वाब में सख्त बारिश देखना, ख्वाब में बारिश सख्त और स्याह देखना, ख्वाब में बारिश सर पर बरसती हुई देखना, ख्वाब में बारिश के पानी के साथ मसा करना, ख्वाब में बारिश के पानी के साथ गुस्ल करना, ख्वाब में शहद की बारिश होते हुए देखना, ख्वाब में बारिश से नुकसान होते हुए देखना, ख्वाब में बारिश से नफ़ा होते हुए देखना, ख्वाब में बारिश का पानी हर तरफ देखना, किसान का ख्वाब में बारिश देखना, खून की बारिश होते हुए देखना, ख्वाब में गुस्ल जनाबत बारिश में करना, ख्वाब में बारिश का पानी पीना, ख्वाब में बारिश का पानी मैला और गदला देखना और उस पानी को पीना। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बारिश ख्वाब में हक ताला की तरफ से बंदों पर रहमत और बरकत है, और जब आम बारिश होती है और हर जगह पर पहुंचती है तो इसका मतलब ये है कि खल्क़े खुदा को फ़ायदा हासिल होगा। और बारिश का वक्त पर देखना बहुत ही अच्छा है, खासकर जब लोग बारिश को चाहें। अगर खास सख्त बारिश सिर्फ अपने कूचे में कोई शख्स देखता है और देखता है कि उसके इलाके के अलावा कहीं पर बारिश नहीं हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि उस शख्स के इलाके में रंज और बीमारी अपने डेरे डाल लेगी। अगर कोई देखता है कि बारिश आहिस्ता आहिस्ता हो रही है, तो इस इलाके के लोगों पर खैर और बरकत अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल होगी। अगर कोई देखता है कि साल के अव्वल और आखिर में बारिश हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि उस साल और उस माह फराही नेमत होगी। अगर कोई देखता है कि बारिश सख्त और स्याह है, तो इसका मतलब ये है कि बारिश जिस जगह पर हो रही है वहां पर बीमारी फैलेगी और उसमें लोग हलाक होंगे। हज़रत इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, अगर कोई शख्स ख्वाब में सख्त बारिश देखे और अपने वक्त पर देखे, तो इसका मतलब ये है कि उस इलाके में रंज और बला नाजिल होगी। अगर कोई देखता है कि बारिश में वो शख्स मसा कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि वो शख्स दुश्मन के खौफ से और हर तरह के गम से महफूज रहेगा। अगर ख्वाब में कोई शख्स देखता है कि बारिश उसके सर पर बरस रही है, तो इसका मतलब ये है कि वो शख्स सफ़र को जाएगा और उस सफ़र से उसे फ़ायदा हासिल होगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि बारिश लोगों के सरों पर तूफान की तरह बरसती है और उससे उसका नुकसान हो रहा है, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला की तरफ से उन पर कोई मुसीबत आ जाएगी। अगर कोई देखे कि बारिश के हर कतरे से आवाज आ रही है, तो इसका मतलब ये है कि उस शख्स के इज्जत और मर्तबे में इजाफा होगा, और ये उस शख्स के इज्जत और मर्तबे की आवाज होगी। और अगर कोई देखता है कि वो बारिश के पानी के साथ मसा कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि उसे खौफ और दहशत नहीं पहुंचेगी। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, यहाँ तक कि नहरें जारी हो रही हैं और नुकसान नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि बादशाह सख्ती करेगा लोगों पर। लेकिन वो शख्स जिसने ये ख्वाब देखा है, वो बादशाह के शर से महफूज व मामनून रहेगा। और अगर कोई देखता है कि बारिश से जो नहरें बनी हैं उनसे पानी नहीं गुजर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि बादशाह की शरारत को अपने आप से वो शख्स दूर कर लेगा। और अगर देखे कि पानी हवा से बारिश की तरह आता है, तो
اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اور بیماری اس جگہ پر ظاہر ہو جائے گی۔ حضرت کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر بارش کی جگہ شہد کو برستا ہوا دیکھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نعمت اور غنیمت اور اس ملک میں بہت زیادہ وافر مقدار میں غلے کی فراوانی ہوگی، اور جو چیز کہ آسمان سے برستی ہوئی دیکھے اور اس کے جیسی اور چیزیں اگر دیکھے کہ بارش کا پانی پیتا ہے اور پانی صاف اور روشن ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اسی قدر خیر اور راحت پہنچے گی۔ اور اگر دیکھے کہ بارش کا پانی سیاہ، گدلا اور بے مزہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس علاقے میں اسی قدر بیماری اور رنج ہوگا۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خواب میں بارش کا دیکھنا 12 وجوہات کی وجہ پر ہے۔ اول رحمت، دوم برکت، سوم فریاد چاہنا، چہارم رنج اور بیماری، پنجم بلا، ششم لڑائی، ہفتم قتل و غارت، ہشتم فتنہ، نہم قحط، دہم امن پانا، کفر اور جھوٹ۔ خواب میں اگر بارش سے نقصان پہنچے تو یہ خیر اور رزق اور رحمت کی دلیل ہے۔ بارش انسان کی زندگی یا وعدہ وفائی کی دلیل ہے۔ اگر بارش صرف متعین جگہ میں ہوئی ہے تو یہ اس کے اہل کے غم و حزن میں مبتلا ہونے، یہ خود صاحب خواب کی پریشانی لاحق ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر بارش عام اور نقصان دہ ہو، جیسے آسمان سے خون یا پتھر برس رہے ہوں، تو یہ معاصی اور گناہوں کی دلیل ہے۔ اگر صاحب خواب مسافر ہو تو اس کا سفر تعطل کا شکار ہو جائے گا۔ نفع دینے والی بارش دشمنوں یا صلح صفائی یا مصیبت زدہ شخص کی امداد کی دلیل ہے۔ اور بارش کی تعبیر اونٹوں کا قافلہ بھی ہے، جیسے اونٹوں کے قافلے کی تعبیر بارش ہے۔ خواب میں عام بارش دیکھنا معطل کام کے کرنے پر دلیل ہے اور اسے خیر و نعمت اور برکت حاصل ہوگی، اور اگر وہ غم زدہ یا مقروض ہو تو اس کا غم اور قرض دور ہو جائے گا۔ بارش اس سال کی کشادگی اور مدد کی دلیل ہے۔ کوئی شخص اگر دیکھتا ہے کہ بارش صرف اسے گھر میں ہوئی ہے اور دوسرے لوگوں پر نہیں ہوئی ہے تو اس شخص کو فائدہ حاصل ہوگا، اور اگر دوسرے لوگوں پر بھی ہو تو انہیں بھی فائدہ حاصل ہوگا۔ اور جو دیکھے بارش کا پانی ہر طرف پھیلا ہوا ہے، درختوں کو اکھاڑ رہا ہے، بادشاہ کی طرف سے فتنہ و فساد برپا ہونے کی علامت ہے۔ اگر زمین پر خون کی بارش ہو تو یہ عذاب الہی کی علامت ہے۔ کسان اگر خواب میں دیکھے تو یہ بشارت اور خوشحالی ہے۔ بارش اگر مٹی کی ہو یعنی مٹی برستی ہو مگر گرد و غبار نہ ہو تو بھی اس کی یہی دلیل ہے۔ اور شہد کی بارش ہر طرح کے آدمی کے لیے خیر کی دلیل ہے۔ گھی، دودھ اور روغن زیتون کی بارش کی بھی یہی تعویل ہے۔ بارش اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کے دین اور انسان کی کشادگی اور مدد کی دلیل ہے۔ بارش کبھی نازل شدہ آفات پر بھی دلالت کرتی ہے، جیسے ٹڈیاں، اولے اور آندھی وغیرہ، خصوصاً جب اس میں آگ اور اس کا پانی گرم ہو۔ بارش فتنوں اور قتل و غارت کی دلیل بھی ہے، اور بے وقت کی بارش امراض اور وباؤں کی دلیل ہے۔ اور اپنے وقت پر ہونے والی بارش سفر یا عمل چھوڑ دینے یا مرض یا فقر کے سبب اس کے کام ملتوی ہو جانے یا جیل میں قید ہونے کی دلیل ہے۔ اگر بارش میں غسل جنابت کیا ہے یا بارش کے پانی سے نماز کے لیے وضو کیا ہے یا اس سے گندگی کو دھویا ہے یا ایسی گندگی کو دھویا ہے جو کہ اس کے جسم یا کپڑوں پر لگی ہوئی تھی، تو اگر صاحب خواب کافر ہے تو مسلمان ہوگا، گنہگار ہے تو توبہ استغفار کرے گا، فقیر ہو تو اللہ تعالیٰ اسے غنی کر دے گا، اگر بادشاہ کے پاس اس کی کوئی حاجت ہے تو وہ پوری ہو جائے گی۔ آسمان سے تلواریں برستی دیکھنا لوگوں کے لڑائی اور فساد میں مبتلا ہونے کی دلیل ہے، اور جو دیکھے کہ وہ بارش کا پانی پیتا ہے
تو اگر پانی صاف و شفاف ہے تو اسے خیر حاصل ہوگی، اور اگر کوئی دیکھتا ہے کہ بارش کا پانی میلا اور گدلا ہے تو جس قدر اس شخص نے پانی پیا ہے اس قدر اسے کوئی بیماری لاحق ہو جائے گی۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ ہمارے چینل تعبیر نامہ کو لائک اور سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل پر کلک کریں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اللہ نے